تعلیمی شعبے کا فروغ، وزیراعظم نے خصوصی ٹاسک فورس تشکیل دے دی۔ تعلیمی شعبے کے فروغ اور تعلیمی ایمرجنسی کے لیے قائم کردہ خصوصی ٹاسک فورس کے سربراہ وزیراعظم خود ہوں گے۔ وفاقی وزرائے تعلیم اور انفارمیشن ٹیکنالوجی ٹاسک فورس میں شامل ہوں گے، جبکہ وفاقی سیکٹری تعلیم ٹاسک فورس کے کنوینئر ہوں گے۔ صوبائی وزرائے تعلیم اور سیکٹریٹس تعلیم بھی ٹاسک فورس کا حصہ ہوں گے۔ عالمی بینک کے کنٹری ہیڈ ٹاسک فورس کے کنوینئر ہوں گے۔ یونیسیف، یونیسکو، ڈبلیو ایف پی، جائیکا، اے ڈی بی کے کنٹری ہیڈ ٹاسک فورس میں شامل ہوں گے۔ نجی تعلیمی اداروں اور یونیورسٹیوں کے نمائندے بھی ٹاسک فورس کا حصہ ہوں گے۔